कुछ पाए बैठी है खौफ से खुदा का नहीं हुसैन का है وہ ہیں کئی دماغیں جنہوں نے بچائے لاکھوں سن جو سر نماز کو بچا لے وہ سر حسین کا کیا بات ہے سبحان اللہ جو سر نماز بچا لے حسین یزیدیت سے کہو وہ خود ہی فیصلہ کر دے یزیدیت سے کہو وہ خود ہی فیصلہ کر لے یا امام کون ہے اور یہاں کس کا چلا ہوتا ہے روشن حسین سے چلا ہم پاپیوں کے سامنے ہر کی مثال ہے واہ واہ ہم پاپیوں
I'm gonna do it.
I'm not
você. Yes, I'm not here. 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 I'
Sabah, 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 sabah,
حلال سجدے زمین حرم پہ ہوں لے یہاں کے کروڑوں سجدے اور کروڑوں کو بھی کروڑوں سے انٹو کر دیا نا کیلکولیٹر فیل ہو جائے گا ان کروڑوں کے کروڑوں سے کروڑوں سجدے یہاں کے حرم کے ایک سجدے پہ بھاری حرم کا ایک سجدہ ایک طرف اور یہاں کے کروڑوں ایک طرف اللہ میں اقبال فرما رہے ہیں ہزار سجدے زمین حرم پہ ہوتے کفر کا
भतीजा शाफाए मेशर तो बेटा साकी है पोता।
शाफाए मैशर तो बेटा साकिए ओसर जिसे चाहे पकड़ कर ले जाए जन्नत में मुतालिब जिसे चाहे जन्नत में ले जाए अबू तालिब और शेर सुनिए कि मेरे घर में है इमामत मेरे घर में है नबुवत मेरे घर में है नबुवत मेरे घर में है इमामत जो मालिक की जन्नत है वो बहु मुझको मिली मुझसे सवाल करते हैं बहुत से लोग सवाल क्या करते बताते हैं पूछते हैं حضرت ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا حضرت ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا بہت سمجھ لیجیے گا اس بات کو کلمہ مسلمان کو پڑھایا جاتا ہے اور مسلمان کو پڑھنا چاہیے کلمہ یہ مسلمان کا عمل ہے مسلمان کلمہ پیش کرتا ہے اور مومن کردار پیش کرتا ہے اور بڑے نقطے کی بات اللہ فرما رہا ہے عام نبیوں کے لیے جو اس سے پہلے آئے تھے جن کی مثال میرے آقا کے سامنے کچھ بھی نہیں ان کے لیے فرمایا ہم ہمارے نبی کو حرام کی طرف سے گزرنے بھی نہیں دیتے ہماری طرح آپ نے 52 سال ایک کافر کے گھر میں کیسے رہنے دیا آپ نے کیسے ہو جائے گا پوسیبل ہی نہیں کلمہ ابھی کلمے کی بات کلمے کے بول کیا ہے کلمے کے بول ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ گواہی دیتا ہوں میں نہیں ہے کوئی اللہ کے ترجمہ ہے مگر کلمے کا جز کیا ہے کلمے کا یہ بول یہ تو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ اب کلمے کا جز کیا ہے کلمے کا جز ہے رب نبی تو بتاؤ کہ ابو طالب نے کبھی میرے نبی سے ہم قرآن کو کسی چیز کے اندر رکھتے ہیں اس چیز کا نام کیا ہے یہی وجہ ہے جس کے گھر میں جو اجالا
اخبار کے شکل میں کبھی امی نبی کا خون جنگ احد کے مار گئے کربلا تلق اسلام کی رگو سے بہا ہے علی کا خون جب سے علی کے باپ کو کافر کہا گیا تب سے میں سوچتا ہوں کہ مسلمان کون ایمان کے باپ کا تذکرہ ایمان کے باپ کا تذکرہ میں اسلام ہے میں ایمان ہے اسلام ہے میں ایمان ہے مسلمان کہتے ہیں کافر ہے وہ مسلمان کہتے ہیں کافر ہے وہ کافروں نے کہا وہ مسلمان ہے کافروں نے کہا وہ مسلمان ہے کافروں نے کہا وہ مسلمان ہے باغ فطرت کا پہلا مصور ہے جو آتے نہیں جو
جو ابھی اس سے پہلے تین شعر پڑھے یہ محبت ہے. اب قرآن بتا رہا ہوں, آیت نازل ہوئی ہے اس میٹر پہ قرآن کیا موت کے منہ میں سرکار کون ہے ان کو موت کے منہ میں سرکار کون ہے ان کو موت کے منہ میں سرکار کون ہے ان کو چھوڑ کے بھاگ جانا پوری وقت دفن پیغمبر جو غائب رہے ان کی میت اٹھانا خاموش